بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ آئل گرم ہو گئے، اب ہم اس میں یہ پیاز اور ہری مرچ شامل کریں گے، یہ پیاز اور ہری مرچ یہ براؤن ہو گئے، اب ہم اس میں ادرک اور لہسن کا پیسٹ شامل کریں گے، تازہ فریش بنایا ہوا ہے، فریج میں رکھا ہوا ہے، اب اسے تھوڑا بھون لیں گے، یہ ادرک لہسن بھی ہمارا اچھے سے بھون گیا ہے، اب ہم اس میں مسالے شامل کریں گے، مسالوں میں میں نے لیا ہے لال مرچ، ہلدی اور سوکھا دھنیا، نمک، اور کوئی گرم مسالہ میں نہیں لے رہی کیونکہ میں بنا رہی ہوں سبزیوں کی ملکہ کچنار اور مٹر، مٹر کچنار بنا رہی ہوں آج میں، پہلے بھی میں نے بنائی ہے چکن کچنار، تو آج پھر مٹر کے ساتھ بنا رہی ہوں، مٹر کے ساتھ بھی بہت ہی اچھی بنتی ہے، یہ دیکھیں ایک کلو مٹر لیا ہے میں نے، اس میں اور یہ اس میں شامل کر دیں گے، اب ساتھ ہی ہم اس میں یہ ٹماٹر یہ شامل کر دیں گے، ٹماٹر میں نے لیے ہیں ایک پاؤ سے بھی تھوڑے زیادہ تھے، یہ شامل کر دیں، اس سے ٹیسٹ بہت ہی اچھا آئے گا، اب ہم اس کی بھنائی کریں گے، ٹماٹر ہمارے جب نرم ہو جائیں تب تک آنچ کو تھوڑا تیز کر دیں گے، اوپر سے ڈھک دیا ہے، یہ دیکھیں ٹماٹر ہمارے اب بالکل نرم ہو گئے ہیں اور مٹر بھی ہمارے بھن گئے ہیں، تقریباً 5 سے 7 منٹ ہو گئے ہیں ہمیں بھنائی کرتے ہوئے، اب ہم اس میں یہ شامل کریں گے اپنی سبزی کچنار، اسے میں نے اچھے سے دھو کے رکھا ہوا ہے، یہ بہت جلدی ہی